بھائی دو منٹ کے لیے سارے بھائی بیٹھ جائیں، یہ کہاں جا رہے ہیں؟ دستار بندی ہونی ہے، آپ جس مقصد کے لیے آئے ہیں ان بچوں کو شاباش دیں، ان کے لیے دعائیں بھی آپ نے تشریف رکھے دو منٹ کے لیے۔ بھائی ترتیب اس طرح سے ہے کہ الحمدللہ جن بچوں نے دورہ حدیث شریف تک کی تعلیم مکمل کی ہے، پہلے ان کی دستار بندی ہوگی، اس کے بعد پھر جن بچوں نے قرآن کریم کا حفظ مکمل کیا ہے ان کی دستار بندی ہوگی، اور جن بچیوں نے قرآن مجید، ہماری ماشاءاللہ ایک بچی نے بھی قرآن مجید حفظ کیا ہے، اور باقی جو ناظریں پڑھی ہیں ان کی گھر میں وہاں ان کی باجیاں اور جو ہماری مہمان خواتین تشریف لائی ہیں وہ ان کی وہاں دوپٹہ پوشی کریں گی، تو وہ اپنے طور پر وہاں کر لیں، ان کے نام یہاں نہیں پکارے جائیں گے، یہاں صرف بچوں کے نام پکارے جائیں گے۔ تو سب سے پہلے دور حدیث شریف میں شریف جو بچے تھے ان کے نام مولوی محمد سلمان، انہوں نے دورہ حدیث شریف تک کی تعلیم مکمل کی ہے، دعا فرمائے اللہ تعالیٰ ان کو ثابت قدم رکھے اور اپنے دین کی خدمت کے لیے اللہ ان کو قبول فرمائے۔ مولوی محمد قاسم ولد مولانا اللہ بخش صاحب، ماشاء اللہ بھی یہ دوسری نسل میں عالم ہو گئے ہیں، اللہ تعالیٰ اس کو قیامت تک کے لیے اسی طرح رکھے اور ہم سب کی اولادوں کو اللہ اپنے دین کا علم نصیب کرے۔ تیسرے نمبر پر مولوی محمد عبداللہ ولد محمد صدیق، مولوی محمد عبداللہ، بھائی سب کو دعا دیتے رہیں اللہ ان کا پڑھنا قبول کرے اور آگے ان کو اللہ دین کے لیے قبول کرے۔ مولوی منیر اسلم صاحب ولد محمد اسلم صاحب، مولوی منیر اسلم صاحب ولد محمد اسلم صاحب، مولوی محمد حمزہ صاحب، مولوی محمد حمزہ صاحب ولد عزیز الحسن قریشی صاحب، یہ بچے جو تھے انہوں نے درس نظامی کا تکمیلی سال جو ہے وہ مکمل کیا، دور حدیث شریف سکن میں تعلیم حاصل کر لی ہے، اب آگے بھئی یہ بچے جنہوں نے مشکات شریف پڑھی ہے وہ بھی اپنے کتابیں لے لیں انعام کی، اور دور حدیث شریف والے بھی وہ لے لیں۔ اب حفاظ کرام کے نام،